अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन 8 जुलाई की कॉल लेकर आपके साथ। सब में पहले जनाब जुमे के सेशन को देखते हैं। जुमे के सेशन को ज़रा देखिए, मैंने नीचे उसके 5 मिनट चार्ट पे उसकी वॉल्यूम ब्रेकअप दिखाया है और उसमें मैंने दोनों सेशन को अलग अलग करके दिखाने की कोशिश की है कि मूव कैसी रही दोनों सेशन में, तो समझने के लिए काफ़ी है। और आई होप कि जो हम मेहनत करते हैं आपके लिए वो आपको मदद देती होगी मार्केट को समझने में। रैप अप यहाँ दिखाने का मकसद ही ये होता है कि हमने आपको कॉल में क्या बताया, मिड डे में क्या अपडेट दी, फिर मार्केट में क्या हुआ, तो सिर्फ इसलिए होता है। तो आप इसको देखिए और अगर आपको समझ आता है कुछ या इससे आपको कोई मदद मिलती है सेंटिमेंट्स को समझने में, तो ज़रूर हमारे वीडियो पर कमेंट कीजिए। अच्छा, ग्लिम्स ऑफ द लास्ट वीक में चलते हैं, आप इसको पढ़िए ज़रूर। और उसके बाद वीकली ओवरव्यू में हमने कुछ आपको चार्ट दिखाए हैं। तो जनाब समय पहले तो अगर आप ये देखें कि पिछले हफ्ते जो मैंने कॉल दी थी उसमें मैं बहुत ज़्यादा पुरुम्मीद नहीं था कि बुल्स कोई बहुत अच्छी एफर्ट करेंगे अनलेस कि वो 78,772 के ऊपर सरवाइव करें। और फॉर्चुनेटली मंडे से ही उन्होंने सरवाइव करना शुरू कर दिया। गो के मुझे बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं थी, मगर ये था कि 78,308 को सिक्योर करना बहुत ज़रूरी था। ये बात मैंने उसमें कही थी कि ये सिक्योर रहना चाहिए वरना मार्केट में एग्जॉर्शन शुरू हो जाएगी। तो मंडे को हफ्ते के आगाज़ के साथ ही न सिर्फ ये लेवल सिक्योर हुआ बल्कि 78,772 के ऊपर भी मार्केट ने ट्रेड किया। और यही वजह है कि हमने फिर हिस्टोरिकल हाई भी बना लिया, हिस्टोरिकल हाई क्लोजिंग भी दे दी। ये तमाम चीज़ें हो गई। और जो अगर हम देखें तो इस हफ्ते की जो मूव थी वो 1768 पॉइंट नहीं 2461 पॉइंट की थी फ्रॉम लो टू हाई, मगर मार्केट 1768 पॉइंट गेन के साथ क्लोज हुई जो कि 2.25% बनता है, तो अच्छा खासा है। और अगर हम NCCPL के फिगर्स देखें तो फॉरेन फंड्स के फिगर इस हफ्ते इनफ्लोज ही दिखा रहे, पिछले हफ्ते से 2.5 गुना ज़्यादा है। लोकल फंड्स ने दबा के माल बेचा जबकि लोकल इन्वेस्टर इनफ्लोज के साथ रहे। और अगर महीने के नंबर देखें हम तो महीने के नंबर और वीक के नंबर एक ही होंगे क्योंकि ये पहला हफ्ता है, तो मंथ के नंबर भी आपको सेम नज़र आएंगे। अब मैंने आपको यहाँ वीकली ओवरव्यू वाली जो स्लाइड है इसमें आपको मैं चार्ट दिखा रहा हूँ डेली और वीकली। अगर इसको आप समझें तो इसमें हम ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से इंडेक्स जो है 2024 में परफॉर्म कर रहा है। 62,451 की क्लोजिंग थी 2023 की और वहाँ से इंडेक्स चलना शुरू हुआ और आज 80,213 पे है। तो हम तकरीबन 17,762 पॉइंट मूव कर चुके हैं जो कि 28% बनता है। तो यानी कि अगर रफली देखें तो 6 महीने में मार्केट 28% ऊपर आ चुकी है। 28% अच्छा खासा मतलब ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, मैं ये कह सकता हूँ। और ख़ास बात यह है कि जिस मईशत, महंगाई, IMF के रोने और सियासी और इदारा जाती मसाइल के रोने हम सुबह शाम सुनते हैं, देखते हैं और दर हकीकत ये मौजूद हैं, ये तमाम रोने मौजूद भी हैं। उसके बावजूद ये इंडेक्स की मूव देखें आप कि इंडेक्स जो है आउट परफॉर्म कर गया। अच्छा, अब ये इंडेक्स की मूव मैंने जो आपको दिखाई है इनको 5 टुकड़ों में मैंने दिखाया है। अगर डेली चार्ट पे आप देखोगे कि पहला जो मैंने बॉक्स बनाया उसमें मैंने मार्केट की करेक्शनल फेज और रेंज दिखाई कि मार्केट जो है पहले 1.5 महीने में किस तरह चली। उसके बाद मार्केट ने एक स्ट्रेट मूव ली, फिर उसके बाद कोई तकरीबन 10-12 सेशन की करेक्शन ली, फिर एक स्ट्रेट मूव ली, ठीक है। उसके बाद फिर कोई 3-4 सेशन की करेक्शन ली, फिर एक मूव ली, फिर कोई 8-10 सेशन की करेक्शन ली, फिर एक मूव ली और हमको 80,000 पे पहुँचा दिया। तो ये तसलसल है नज़र आ रहा है जो मार्केट में। और अगर आप वीकली चार्ट देखें 2024 का तो यू विल बी अमेज कि मार्केट किस तरीके से वही जो रेंज बाउंड और करेक्शनल फेस को उसमें देखें तो वो आपको नज़र आएगा, फिर स्ट्रेट मूव नज़र आएगी, ठीक है ना। तो हमने मार्केट को आपको थोड़ा सा पोस्टमार्टम करके दिखाने की कोशिश की है कि ये पिछले 6 महीने कैसे मार्केट में गुजरे हैं। प्रिसाइस लेवल टेबल अपडेटेड है
اگر ہم کلوز ویک جس طرح میں نے کہا میری ایکسپیکٹیشن کوئی بڑی ایکسائٹمنٹ کی نہیں تھی. ہاں یہ ضرور تھا کہ 78,308 اگر برقرار نہیں رہا تو گراوٹ, اور 78,772 کے اوپر تیزی. اب دیکھیے یہی فائدہ ہوتا ہے ٹریگرز کو فالو کرنے کا. باوجود اس کے کہ ہمیں چارٹ میں یہ پوزیشن نظر نہیں آ رہی تھی, مگر ہم نے ٹریگر پھر بھی بیان کر دیا, اور وہ ٹریگر نے منڈے کو کام بھی کر دیا, اور پھر پورا ویک مارکیٹ اوپر چلتی رہی. ٹھیک ہے جی. تو لہذا ٹریگر کی اہمیت کو سمجھیے اور اس پہ توجہ دیجیے. اب اگر میں چارٹ پہ دیکھوں تو ویکلی چارٹ تو مجھے بڑا اچھا نظر آتا ہے. زبردست کلوزنگ ہوئی ہے, 2.25% اوپر مارکیٹ گئی ہے. شروع میں لو والیوم جو تھے وہ آہستہ آہستہ ریکور ہونا شروع ہو گئے. اس ہفتے میں تو والیوم ایوریجلی ریکور ہو گئے, کیونکہ اگر آپ اس ہفتے کے والیوم کی ریکوری دیکھیں پچھلے ہفتے کے مقابلے میں تو اس ہفتے ہم نے تقریباً 27%, 27.71% زیادہ والیوم اس ہفتے بنے. تو ایک تو یہ بات کہ والیوم بتدریج اضافہ بھی ہوا اور تھوڑی سی کنسسٹنسی بھی نظر آئی. تو جو میں نے آپ لوگوں کو یاد ہے نا کہا تھا آپ سے کہ والیوم خود آ جائیں گے, بس مارکیٹ میں ڈائریکشن کنسسٹنسی کے ساتھ ڈائریکشن رہے. تو کنسسٹنسی کے ساتھ جب ڈائریکشن ہوئی تو سلولی اینڈ گریجولی والیوم آ گیا. ابھی بھی وہ والیوم نہیں ہے جو مارکیٹ کے مومنٹم کو ہائی کرے. ابھی بھی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جب میں ڈیلی چارٹ دیکھتا ہوں تو کوئی بہت پاورفل مومنٹم مجھے بنتا ہوا ابھی بھی نظر نہیں آ رہا. باوجود ہسٹوریکل ہائی پہ ہے 80,000, بہت بڑی بات ہے. مارکیٹ کہاں سے کہاں آ گئی, 28.44% 6 مہینے میں بڑھ گئی. اس سے پہلے پتہ نہیں کتنے ہزار پوائنٹ بڑھے تھے. ٹوٹل پوائنٹ دیکھیں گے تو آپ کہاں سے کہاں تک پہنچ گئے. تو ان تمام چیزوں کے باوجود اگر ہم اپنی رسک مینجمنٹ کو اچھا رکھیں, اور آپ نے دیکھا ہوگا پچھلی 2-3 کالوں میں ایک بات کہہ رہا تھا کہ جو اس ریلی میں پروفٹ بنایا ہے وہ ہاتھ سے جانا نہیں چاہیے, اور اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اپنے اسٹاپ لاس اور ٹریلنگ اسٹاپ لاس کو مستحکم رکھیں, سیکیور رکھیں اور اس کو ساتھ لے کے چلیں. بہرحال آنے والے ہفتے میں اور سیشن میں تو آپٹیمسٹک ہوں. 80,163 کے اوپر اگر مارکیٹ ہے تو میں تو مارکیٹ کو اچھا ہی دیکھ رہا ہوں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آغاز بھی مارکیٹ کا اچھا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. اور اگر مارکیٹ 80,700-800 کے لیول تک تو مارکیٹ کے لیے جانا کوئی بڑی بات ہی نہیں ہے, کیونکہ مارکیٹ کی اگر آپ کلوزنگ دیکھو گے تو آلریڈی کلوزنگ 80,200 کی ہے. تو 80,700-800 تک 600 پوائنٹ بنتے ہیں. تو آج کل مارکیٹ کے لیے 500-600 پوائنٹ تو کوئی چیز نہیں ہوتی. تو وہی ہمارا ٹارگیٹ ہے منڈے کے لیے. ٹھیک ہے نا. اور مارکیٹ میں جو ایکسائٹمنٹ شروع ہوتی ہے وہ 80,826 کے اوپر ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ 80,163, 139 اگر مارکیٹ سسٹین نہیں کرتی ہے, جو آغاز میں کوئی شارپ لو بنتا ہے وہ بالکل بھی اہم نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. جو پری اوپننگ والیٹیلٹی ہے وہ بالکل بھی اہم نہیں ہے. اگر مارکیٹ 10 بجے کے بعد اس لیول کے نیچے کھڑی ہوتی ہوئی نظر آئے تو لمیٹڈ ایگزارپشن ہو جائے گی, والیوم کم ہو جائیں گے, مگر کوئی بڑی گراوٹ کے چانسز نہیں ہے. مارکیٹ 79,435, 380 والے ایریے تک چلی جائے گی. مارکیٹ میں مجھے جو بیئرس کی ایگریشن نظر آتی ہے وہ 79,036 کے نیچے نظر آتی ہے. اب اگر آپ بات کریں ایکسائٹمنٹ کی تو میں نے بتا دیا کہ مارکیٹ کو پہلے تو 80,163 کے اوپر ٹریڈ کرنا ہے, اور 80,163 کے اوپر اگر مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو پھر ہمارا ٹارگیٹ 80,826 ہے. اور 80,826 تک پہنچنے کے لیے اگر آپ دیکھ رہے ہوں تو ہمارے پاس اس سے پہلے 3-4 لیول اور بھی ہیں. 80,425 اور 80,546, 685. تو اس میں 425 اور 685 یہ دونوں لیول اچھے لیول ہے, اسٹرانگر لیول ہے. تو ان تمام لیول کو ٹریلنگ اسٹاپ لاس کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ کہ اگر مارکیٹ ایسا کرتی ہے 80,800 کے اوپر چلی جاتی تو پھر 81,000 تو کوئی چیز نہیں بچتی, بلکہ پھر مارکیٹ شاید 81,700 تک کا مومنٹم گین کر لے گی. اینی ویز یہ اوور آل صورت حال ہے مارکیٹ کی. اور میں چاہوں گا کہ اگر آپ کو ہماری کال پسند آتی ہے
تو اپنا فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے, ہماری ویڈیو میں آپ کمنٹ کیجیے, اور امید کر رہا ہوں کہ وہ جو ہے آپ کو پسند بھی آئے گا, اور اس کو دیکھ کر آپ اپنے دوستوں میں, احباب میں اور اپنے نیٹ ورک پہ اپنے دوستوں کو بھی اس سے مستفید کر سکتے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.